معاشرے میں خواجہ سراؤں کے حقوق اور ٹرانس فیلٹی آگاہی پر کام کرنے والی تنظیم نے 2 روزہ نمائش کا اسلام آباد میں اہتمام کیا، جس میں خواجہ سراؤں کے ہاتھوں سے بنائی گھریلو اشیاء کو نمائش کے لیے پیش کیا گیا، جس کا مقصد خواجہ سراؤں کی پیشہ وارانہ مہارت کو فروغ دینا اور باوقار طریقے سے روزگار حاصل کرنا تھا۔ پیس اینڈ کلچر آرگنائزیشن کے چیئرمین یاسین ملک کی اہلیہ مشال حسین ملک سمیت شائقین نے نمائش میں شرکت کی اور اقدام کو سراہتے ہوئے کہا، معاشرے میں خواجہ سراؤں کو باعزت روزگار اور پرسکون ماحول فراہم کرنے سے نہ صرف انسانی تقاضے پورے ہوتے ہیں بلکہ معاشی ترقی میں بھی اہم کردار ادا ہوتا ہے۔ ثاقب راٹھور، اسکائی نیوز، اسلام آباد۔